नाज़रीन आदाब, 8 अप्रैल 2023 मुताबिक 16 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं मुसी रज़ा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। इसराइली फ़ौज ने हमास पर रॉकेट हमलों का इल्ज़ाम आयद करते हुए गज़ा और लेबनान के मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाया है, जिसके नतीजे में 2 ख़वातीन की मौत हो गई है। अमरीकी नशरियाती इदारे एसोसिएट प्रेस के मुताबिक फजर की नमाज से कबल मस्जिद अक्सा के अहाते में एक बार फिर पुरतशद्दुद कार्रवाई हुई, जहाँ इसराइली पुलिस ने लाठीचार्ज करते हुए फिलिस्तीनी नमाजियों के हुजूम पर हमला किया, जिन्होंने हमास के हक में नारे लगाए थे। बता दें, अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को इसराइल के खिलाफ मजम्मती एलामिया जारी करने से रोक दिया और कहा कि लेबनान और गजा से रॉकेट दागे जाने के बाद इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है। वाज़ेह रहे कि मस्जिद अक्सा पर इसराइली हमले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास मुनक़्क़िद किया गया था, जिसमें मुतअद्दिद अरकान ने अक़वाम मुत्तहिदा के आला पैनल पर जोर दिया कि वो पीर की रात अल-अक्सा में पुलिस की जानिब से मुसलमान नमाजियों के साथ तशद्दुद पर इसराइल की मजम्मत में बयान जारी करे। तवील इंतजार के बाद यूपी PCS फाइनल इम्तिहान का नतीजा जारी कर दिया गया है। आगरा की दिव्या सिकरवार ने पूरी रियासत में टॉप किया है, जबकि राजधानी लखनऊ की प्रतीक्षा पांडे ने दूसरा मकाम हासिल किया है। आपको बता दें कि टॉप 10 में लड़कियों का गलबा रहा, क्योंकि इस बार टॉप 10 में 8 लड़कियां शामिल हैं, जबकि सिर्फ 2 लड़के टॉप 10 में जगह बनाने में कामयाब हुए हैं। तीसरे नंबर पर बुलंदशहर की नम्रता सिंह है, चौथे नंबर पर उत्तराखंड की आकांक्षा गुप्ता है, 5वें नंबर पर अंबेडकर नगर के कुमार गौरव है और 6ठे नंबर पर लखनऊ की सल्तनत परवीन है और 7वें नंबर पर मध्य प्रदेश की मोहसिना बानो है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने यूपी PCS 2022 में मुंतखब होने वाले तमाम उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह और रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ जुमे को कौशाम्बी पहुंचे, जहां उन्होंने कौशाम्बी फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। इस मौके पर रियासत के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक और नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य भी मौजूद थे। इस दौरान जलसे आम से खिताब करते हुए मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि मुल्क में पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि लोकसभा का बजट इजलास बगैर किसी बहस के खत्म हुआ हो। अपोजिशन के लीडरों ने पार्लियामेंट को चलने नहीं दिया। वजह यह है कि राहुल गांधी को नाअहल करार दिया गया था। वहीं मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने यह भी कहा कि आजमगढ़, जो दहशतगर्दी के मरकज के तौर पर जाना जाता था, एक बार फिर अदबी, तालीमी, मौसीकी और मजहबी मैदान के तौर पर अपनी शिनाख्त कायम कर रहा है। कोविड इन्फेक्शन के बढ़ते हुए मामलात के पेश नजर अगले हफ्ते की शुरुआत में मुल्क भर में कोविड से निपटने के लिए मॉक ड्रिल मुनक्किद की जाएगी। सेहत और खानदानी बहबूद के मरकजी वजीर मनसुख मांडविया ने जुमे को कुछ रियासतों में कोविड इन्फेक्शन के मामलात में इजाफे के पेश नजर रियासतों के साथ कोविड से निपटने के लिए सेहत आम्मा की तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि कोविड इन्फेक्शन की रोकथाम और इंतजाम के लिए मरकज और रियासतों को पिछली बार की तरह इज्तिमाई जज्बे से काम जारी रखने की जरूरत है। इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 6050 नए कोविड से मुतासिर मामले सामने आए हैं। रामनवमी के मौके पर बिहार और बंगाल समेत मुल्क के कई शहरों में फिरक़ेवाराना तशद्दुद भड़क उठे और पुलिस को अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए काफी मशक्कत करना पड़ी। दरियासना यूपी के आगरा में एक सनसनीखेज मामले का इंकशाफ हुआ है। अमर उजाला की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ हिंदू महासभा के ओहदेदारों ने फिरक़ेवाराना तशद्दुद भड़काने के लिए खुद ही गाय ज़बह करा दी। इसके बाद गौकशी के मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए हंगामा आराई भी की। पुलिस ने महासभा के कौमी तर्जुमान संजय जाट को कलीदी मुल्जिम करार दिया है। इसके अलावा कुछ कारकुनान भी इस साजिश में शामिल है। उत्तर प्रदेश में कोरोना का बहरान एक बार फिर जानलेवा हो गया है। गुज़श्ता 24 घंटों में 232 नए मरीज सामने आए हैं। लखनऊ में एक बुजुर्ग खातून की मौत हो जाने के बाद महकमे सेहत में हलचल मची हुई है। इससे पहले जुमेरात को 190 नए केस सामने आए थे और जुमे को आई रिपोर्ट में गौतम बुद्ध नगर में 62, लखनऊ में 52, गाजियाबाद में 24, वाराणसी में 7 नए मरीज पाए गए हैं। इस दौरान 42,751 नमूनों की जाँच की गई। इस वक्त रियासत के 60 जिले कोरोना की लपेट में है। एक्टिव केसेस की कुल तादाद 991 तक पहुँच चुकी है। माह सियाम में मजहबी तालीमात और दीनी एतिकादात की तक़वियत के लिए अलमुमल कल्चरल फाउंडेशन दीन और जिंदगी के उन्वान से आम मोमिनीन के लिए दीनी क्लासेस का इंतजाम करता रहा है। इस बरस दीन और जिंदगी के बैनर तले होने वाले दुरूस का 70वां दौर था, जिसमें मुफीद और दिलचस्प नीज़ कारआमद मौज़ूआत पर उलमा किराम ने आयात और रिवायात नीज़ सीरत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की रोशनी में गुफ्तगू की। पहली माह मुबारक से ये क्लास हर रात बाद मगरिब ठीक 7:50 पर शुरू होता और ठीक 8:35 पर
پر ختم ہو جاتا۔ درج ذیل علماء کرام نے بالترتیب ان کلاسز میں لیکچر دیے۔ مولانا موسی رضا یوسفی، مولانا سید استفا رضا، مولانا سید محمد حسنین باقری، مولانا سید سعید الحسن نقوی، مولانا سید حیدر عباس رضوی۔ خواتین کے لیے بھی کلاسز کا اہتمام ہوا جس میں عالمہ کنیز مہندی، عالمہ بطول فاطمہ زیدی اور عالمہ امانت فاطمہ رضوی نے درس دیے۔ ٹیلے شاہ مسجد کے شریک متولی امام و خطیب مولانا واصف واعظی نے رمضان المبارک کے تیسرے جمعے کے موقع پر کہا کہ جمعے کے دن کی خصوصی فضیلتیں احادیث سے ثابت ہیں۔ رمضان المبارک چونکہ خود بھی برکت اور دعا کی قبولیت کا مہینہ ہے، اس لیے اس ماہ کے جمعے میں برکت اور قبولیت کی امید زیادہ ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ دراصل تربیت کا مہینہ ہے جس میں بھوکا رہنے اور دوسروں کی بھوک اور تکلیف کو سمجھنے کی تربیت ہوتی ہے۔ اس رمضان کے روزے اور تراویح اس تربیتی مہینے کا نصاب ہے۔ ایسے موقع پر ہم اپنے شہر، گاؤں، قصبہ، پڑوس میں دیکھیں کہ ہمارا کوئی بھائی تنگ دستی کا شکار تو نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص پریشان حال، کمزور اور بے سہارا نظر آئے تو ہم اس کا دست بازو بنیں۔ اتر پردیش کے جن ٹیچروں کو قومی یا ریاستی ایوارڈ ملے ہیں، یوگی حکومت انہیں اسمارٹ کارڈ کے ذریعے یوپی روڈ ویز بسوں میں مفت سفر کا فائدہ دینے جا رہی ہے۔ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اٹھائے گئے اس اقدام پر ڈائریکٹر ایجوکیشن بیسک اینڈ سیکنڈری نے تمام اضلاع کے بنیادی تعلیم کے افسران اور DISOs کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہیں ہدایت دی گئی ہے کہ وہ ایسے تمام ایوارڈ یافتہ ٹیچروں کی تفصیلات ایک ہفتے کے اندر فراہم کریں۔ محکمہ تعلیم کی جانب سے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کو فہرست فراہم کرنے کے بعد فائدہ اٹھانے والے ٹیچر کو اسمارٹ کارڈ کے لیے درخواست خود دینا ہوگی۔ قابل ذکر ہے کہ اس کوپن پر مبنی سفر 4000 کلومیٹر فی سال مقرر کیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق WHO نے کورونا وائرس کو لے کر ایک بار پھر چین کی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ چائنا کو ووہان سے وائرل نمونوں کی جانچ کے ڈیٹا فوراً شیئر کرنے چاہیے تھے، 3 سال بعد نہیں، کیونکہ ووہان وبا کا مرکز تھا اور اس طرح کورونا ڈیٹا چھپانا ناقابل معافی ہے۔ WHO کی کووڈ-19 رد عمل کے لیے ٹیکنیکل چیف ماریا وان کیرکھوو نے لکھا کہ چین کے پاس معیاری تکنیکی صلاحیتیں ہیں اور اس لیے میرا ماننا ہے کہ ابھی اور ڈیٹا بھی موجود ہوں گے جسے شیئر کیا جانا باقی ہے۔ وان کا یہ بھی کہنا ہے کہ دنیا کو الزامات در الزامات کی سیاست سے دور رہنے کی ضرورت ہے تاکہ عالمی سائنسی طبقہ مستقبل کی وباؤں کو ناکام کرنے کے لیے کوئی مثبت حل تلاش کر سکے۔ امریکہ ایوان نمائندگان کی خارجہ تعلقات کمیٹی کے سربراہ مائیکل میک کال کی زیر صدارت ایک وفد تائیوان کے دورے پر ہے۔ اطلاع کے مطابق کمیٹی کے سرکاری ویب سائٹ سے جاری کردہ بیان کے مطابق میک کال کی زیر قیادت اور ڈیموکریٹس اور ریپبلکن اسمبلی ممبران پر مشتمل وفد نے ایشیائی ممالک کے دورے کے دوران تائیوان کا بھی دورہ کیا ہے۔ میک کال نے کہا ہے کہ ہمارے دورے تائیوان کا مقصد چین کو تائیوان کے ساتھ امریکی تعاون کا مشاہدہ کروانے کے لیے ایک اشارہ دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ چین تائیوان پر قبضہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ بچار کر لے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی نے اپنے انڈونیشیائی ہم منصب سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ صہیونی حکومت کی جارحیت اور مجرمانہ اقدامات کے مقابلے میں امت مسلمہ کا اتحاد وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ صدر ایران نے فلسطین کی موجودہ صورتحال پر گفتگو کرتے ہوئے اسلامی تعاون تنظیم کا ہنگامی اجلاس بلائے جانے کی بھی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین عالم اسلام کا دل ہے، لہذا مظلوم فلسطینی قوم کے دفاع کے لیے مشترکہ حکمت عملی تیار کرنے کی غرض سے اسلامی تعاون تنظیم کا ہنگامی اجلاس بلایا جانا ضروری ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے افغانستان سے انخلا کے حوالے سے رپورٹ کا خلاصہ جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس بات کا کوئی اشارہ نہیں تھا کہ مزید وقت، مزید فنڈز یا مزید امریکی سپاہی حالات کو تبدیل کر سکتے تھے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی کانگریس کو رپورٹ کا 12 صفحات پر مشتمل ڈی کلاسیفائڈ خلاصہ بھیج دیا گیا ہے اور وائٹ ہاؤس نے اصرار کیا ہے کہ صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے جو ممکن تھا وہ کر لیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ تقریباً 20 سال سے زائد عرصے کے بعد 20 کھرب ڈالر افغان فوج کے 3 لاکھ سپاہیوں کی تیاری کے باوجود جس رفتار اور آسانی کے ساتھ طالبان نے افغانستان کا کنٹرول حاصل کیا، اس سے لگتا تھا کہ کوئی راستہ نہیں تھا کہ واپسی کے منصوبے کو تبدیل کیا جاتا سوائے پھر مستقل طور پر بڑے پیمانے پر امریکی فوج کی موجودگی میں توسیع کی جاتی۔ روس نے کہا ہے کہ یوکرینی جنگ کے خاتمے کے لیے امن مذاکرات صرف ایک نئے عالمی نظام کے تحت ہی ممکن ہو سکتے ہیں۔ روس کی طرف سے یوکرین میں فوجی مداخلت کے ساتھ شروع ہونے والی یوکرینی جنگ اب اپنے 14ویں مہینے میں ہے اور اب تک روس اور یوکرین دونوں کو ہی بے تحاشا جانی اور مالی نقصان ہو چکا ہے۔ روسی وزیر خارجہ سیرگئی لاوروف نے اپنے دورے ترکی کے دوران کہا کہ نیا عالمی نظام ایسا ہونا چاہیے جس میں عالمی سطح پر امریکہ کو کوئی غلبہ حاصل نہ ہو۔
انہوں نے کہا کہ جنگ کے خاتمے کے لیے کوئی بھی امن مذاکرات صرف روسی مفادات کو مد نظر رکھنے کی بنیاد پر ہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ بات ان اصولوں کی ہے جو ایک نئے عالمی نظام کی بنیاد بنیں گے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔